بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، فقد روى الإمام أحمد رحمه الله عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى عن نقرة الغراب وعن افتراش السبع وأن يوطن الرجل المكان في المسجد كما يوطن البعير. مسند احمد کی ایک حدیث ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اور یہ حدیث مسند احمد کے علاوہ سنن ابی داود میں بھی موجود ہے. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کے سلسلے میں تین باتوں سے منع کیا ہے. ہر نمازی کو ان تین باتوں کا خیال رکھنا چاہیے. سب سے پہلی بات جس سے منع کیا گیا ہے وہ ہے نقرۃ الغراب، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کی حالت میں کوے کی ٹھونگ سے منع کیا ہے. کیا مطلب ہے نماز کی حالت میں کوے کی ٹھونگ؟ آپ نے کوے کو دیکھا ہے، پرندے کو دیکھا ہے، کہ جب اسے زمین سے کوئی دانہ چگنا ہوتا ہے کتنا وقت لگتا ہے؟ ایک سیکنڈ بھی نہیں لگتا، سیدھے آتا ہے اور سیدھے جو ہے وہ دانہ اٹھا کے، ایک سیکنڈ بھی نہیں لگتا، اڑ جاتا ہے. ویسے ہی کوئی نمازی نماز پڑھے اور اتنی جلد بازی کہ سجدہ کر کے سجدے سے اٹھنے میں اس کو وقت ہی نہیں لگتا، جیسے کوا ٹھونگ مارتا ہے زمین پہ، اس کا سجدہ بھی کوے کی ٹھونگ کی مانند ہے. اطمینان سے وہ اپنی پیشانی کو زمین پہ ٹکاتا نہیں، اللہ کا ذکر کرتا نہیں. جیسے دوسری حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اطمینان سے نماز نہ پڑھنے والے کو چور سے تعبیر فرمایا. آپ نے فرمایا اسوأ الناس سرقة الذي يسرق من صلاته. آپ نے کہا کہ بدترین چور وہ ہے جو نماز میں چوری کرتا ہے. صحابہ کو حیرت ہوئی، کہا کہ نماز میں انسان چوری کیسے کرتا ہے اللہ کے نبی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز کی چوری کیا ہے؟ کہ نماز کے ارکان کی ادائیگی اطمینان سے نہ ہو، جلدی جلدی قیام ڈھنگ سے نہیں، رکوع اطمینان سے نہیں، سجدہ اطمینان سے نہیں، بس اٹھک بیٹھک ہو رہی ہے، جیسے ورزش ہوتی ہے نا، ایکسرسائز ہوتی، بس ویسے. تو یہ چیز اللہ کو منظور نہیں ہے. نمازی جب بھی نماز پڑھے وہ اطمینان کے ساتھ پڑھے، اطمینان کے ساتھ قیام کرے، اطمینان کے ساتھ رکوع کرے، اور اطمینان کے ساتھ سجدہ کرے. تو لہذا پہلی چیز جس سے حدیث میں منع کیا گیا ہے نقرۃ الغراب، کوے کی ٹھونگ. دوسری چیز جس سے منع کیا گیا ہے اس حدیث میں وافتراش السبع، درندوں کی مانند ہاتھ پھیلانے سے. آپ نے درندوں کو دیکھا ہے جب وہ بیٹھتے ہیں تو کیسے بیٹھتے ہیں؟ کتا ہے مثلا، کتا جب بیٹھتا ہے پورا ہاتھ زمین پہ رکھتا ہے، یہاں سے لے کر کوہنی تک پورا ہے نا، وہ زمین پہ پھیلا دیتا ہے. شیر کو بھی دیکھو، شیر بھی جب بیٹھتا ہے یہاں سے لے کر یہ پورا ہاتھ، پوری کلائی، کوہنی تک پورا زمین پہ رکھتا ہے. نماز کی حالت میں درندے کی طرح ہاتھ پھیلانے سے منع کیا، اس کا کیا مطلب ہے؟ سجدے میں جب جائیں تو صرف یہ دو کف ہیں، دو ہتھیلیاں ہیں جو زمین پہ ہونی چاہیے، باقی یہ سارا ہاتھ اٹھا ہوا ہونا چاہیے. سجدے میں جا کر پورا ہاتھ زمین پہ بچھا دینا یہاں سے کوہنی تک، یہ منع ہے. اور اسی کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے درندوں کی طرح ہاتھ پھیلانے سے تعبیر فرمایا ہے. تو صرف یہ دو کف ہیں، دو ہتھیلیاں، یہ زمین پر ہونی چاہیے، اور باقی پورا ہاتھ زمین سے اوپر اٹھا ہوا ہونا چاہیے، الگ ہونا چاہیے.
ये तो दो बातें हुई। तीसरी बात जो इस हदीस में कही गई है, وَيُوَطِّنَ الرَّجُلُ الْمَكَانَ فِي الْمَسْجِدِ كَمَا يُوَطِّنُ الْبَعِيرُ، کہ آدمی مسجد میں اپنی ویسی ہی جگہ مخصوص کر لے جیسے اونٹ اپنی جگہ مخصوص کر لیتا ہے۔ جانور جہاں باندھے جاتے ہیں وہاں ہوتا یہ کہ ہر جانور کی اپنی مخصوص جگہ ہوتی ہے، وہ جب بھی چراگاہ سے واپس لوٹے گا اسی جگہ بیٹھے گا، اسی جگہ اس کو باندھا جائے گا۔ ہاں عام طور پہ ایسا ہوتا ہے، فلاں بکرا وہاں باندھیں گے، فلاں گائے فلاں جگہ باندھیں گے، فلاں اونٹ فلاں جگہ اس کو بیٹھایا جائے گا۔ جانور کی ایک خاص جگہ ہوتی ہے جہاں اسے باندھا جاتا ہے، جہاں وہ بیٹھتا ہے، اور عادت ہو جانے کے سبب جب بھی وہ چراگاہ سے آئے گا اسی جگہ جا کے بیٹھے گا، چاہے اسے مالک بولے نہ بولے وہ خود جا کے اسی جگہ بیٹھے گا۔ کہا مسجد میں کوئی نمازی، کوئی شخص اپنی جگہ خاص نہ کرے کہ یہ میری جگہ ہے، کہ جب بھی آئے میں اسی جگہ کھڑوں گا، اسی جگہ نماز پڑھوں گا، یہ منع ہے۔ مسجد میں اپنی کوئی جگہ خاص کر لینا منع ہے۔ اور اس میں دو بڑی خرابیاں ہیں، جگہ خاص کر لینے میں دو بڑی خرابیاں ہیں۔ پہلی خرابی کیا ہے جانتے ہیں؟ اس میں ریاکاری پیدا ہونے کا اندیشہ ہے۔ ریاکاری کا بہت بڑا دروازہ ہے، میں ایک ہی جگہ نماز پڑھتا ہوں، اب میرے دل میں شیطان بات ڈالتا ہے، لوگوں میں مشہور ہوگا ہاں یہ فلان صاحب کی جگہ ہے، فلان صاحب کی جگہ ہے، وہ یہیں نماز پڑھا کرتے ہیں۔ شہرت، ناموری اور ریاکاری اور دکھاوے کا جذبہ اس سے پیدا ہوتا ہے، سمجھ رہے ہیں؟ اور اس سے بری بات یہ ہے کہ اس سے دوسرا نقصان یہ ہوتا ہے جگہ خاص کر لینے سے، کہ میں دوسروں پہ ظلم کرتا ہوں۔ کیسے ظلم کرتا ہوں؟ اس جگہ پر اپنی حقداری جتاتا ہوں، ہمیشہ اس جگہ پر اپنی حق، آتا ہوں لیٹ سے مگر چاہتا ہوں کہ وہ میری جگہ میری ہی رہے، اور کوئی نہ کھڑے اس جگہ، اور کوئی کھڑے گا تو میں ہٹاؤں گا اس کو زبردستی۔ منع ہے، غلط ہے۔ مسجد وہ مقام ہے یہاں کسی کی اجارہ داری نہیں چلتی، متولی بھی لیٹ آئے آخری صف میں جگہ پائے گا، اور بستی کا غریب سے غریب بھکاری بھی جلدی آئے امام کے پیچھے پہلی صف میں جگہ پائے گا۔ یہاں کسی کی اجارہ داری نہیں چلتی، کسی کی نہیں چلتی، کسی عالم کی اجارہ داری، کسی متولی کی اجارہ داری، کسی مالدار کی اجارہ داری، کسی عہدیدار کی اجارہ داری، مسجد یہاں صرف اللہ اکبر اسی ایک کی کبریائی کے نعرے بلند ہوتے ہیں، یہاں کسی کی بڑائی اور اجارہ داری نہیں چلتی۔ اس لیے جگہ خاص کر لینا، اس سے دوسروں پر ظلم بھی ہوتا ہے۔ آؤ جہاں جگہ ملی وہاں کھڑے ہو جاؤ، دوسروں کو مت ہٹاؤ، جو ہم سے پہلے آئے ہوئے ہیں بیٹھے ہوئے ہیں انہیں نہیں ہٹانا چاہیے، جو پہلے آیا وہ اس کا مقام ہے۔ البتہ گھر کے اندر، گھر میں جب ہم نماز پڑھتے ہیں گھر میں جگہ خاص کرنے کی اجازت ہے، گھر میں جگہ خاص کر لینے کی اجازت دی گئی ہے۔ عتبان بن مالک رضی اللہ عنہ ایک صحابی تھے، آنکھیں چلی گئی تھیں، نابینا ہو گئے تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر تشریف لے گئے، تو وہ چاہ رہے تھے کہ پیارے نبی ایک جگہ نماز پڑھیں اور اس جگہ کو وہ اپنے گھر کا مصلی بنا لیں۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے ان کے گھر اور پوچھا کہاں نماز پڑھوں بتاؤ، انہوں نے ایک جگہ بتائی، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں نماز پڑھی، اور عتبان بن مالک رضی اللہ عنہ نے اس جگہ کو اپنے گھر کا مصلی بنا لیا، اس جگہ کو، یعنی ہمیشہ وہ گھر میں وہی نماز پڑھتے تھے۔ گھر میں آپ جگہ خاص کریں نماز کے لیے ٹھیک ہے، اجازت ہے اس کی، مسجد کے اندر کوئی جگہ اس طرح خاص نہیں کرنا چاہیے کہ یہ میری ہی جگہ ہے اور یہاں میں ہی نماز پڑھوں گا اور میرے سوا کسی کو یہاں نماز پڑھنے کی اجازت نہیں، یہ اچھی سوچ نہیں ہے۔ تو یہ تین صفات ہیں، یہ تین باتیں ہیں جن سے شریعت نے نماز کے سلسلے میں جو ہے اجتناب کرنے اور بچنے کی تلقین فرمائی ہے۔ رب العزت
مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ان عظیم نصیحتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم آمین. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.